السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دار ایجوکیشن کے ونڈوز اسٹور اپلیکیشن پروگرامنگ ٹیوٹوریل میں اب جو نیکسٹ اینیمیشن ہم بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے کریئٹ کی فریم اینیمیشن۔ اگر آپ لوگوں میں کسی کا تجربہ فلیش ڈیزائننگ کا ہے تو جو بالکل اس میں کنسیپٹ تھا کہ آپ ایک ایک جس طرح پہلے زمانے میں موویز بنتی تھیں، کارٹونز بنتے تھے، جب وہ ایک ایک چیز کو بناتے تھے اور تب جلدی سے ان کو گزار دیتے تھے تیزی کے ساتھ، تو وہ ایسے لگتا تھا کہ جیسے وہ اینیمیٹ ہو رہے ہیں۔ یہی چیز آپ کی فلیش ڈیزائننگ اس میں کرتی ہے کہ وہ ایک ایک فریم کے اندر کام کرتی ہے۔ یہی کام اب ہم اس کے اندر لے کے آ رہے ہیں۔ کی فریم اینیمیشنز آر اسپیسیفائڈ ود دی اینیمیشن ٹائم لائن اینڈ اٹ از ڈکلیئرڈ بائی یوزنگ ڈفرنٹ سب کلاسز فار ایچ اینیمیشن۔ ایک ٹائم لائن ہوتی ہے، اس کے اندر آپ کا یہ کام پرفارم ہوتا ہے۔ ڈبل ڈیٹا ٹائپ ویلیوز فار اینیمیشن، دین ہی اور شی مسٹ ہیو اینیمیشن ٹائپ سچ ایز لینیئر، ایزنگ، ڈسکریٹ اور سپلائنگ۔ The user can set the timeline property based on the keyframe for setting the duration such as auto reverse. When the keyframe reaches the end of the animation, that it repeats the animation to the reverse order. جب وہ آخر میں پہنچ جاتا ہے تو وہ پھر اس کو ریورس آرڈر میں لے کے آتا ہے، آٹو ریورس۔ بگن ٹائم، دا یوزر کین سیٹ دا اسٹارٹ ٹائم آف دا ٹائم لائن فار دا اینیمیشن۔ فل بہیویئر، دس ڈز ناٹ ہیو اینی افیکٹ، it control what should be done when it reaches at the last time of the keyframe. Repeat behavior, if the user set the forever, the timeline animation will work. اگر آپ نے forever کر دیا وہ چلتی جائے گی، کبھی ختم نہیں ہوگی۔ If the user set the property to certain count, اگر آپ نے کہا جی پانچ دفعہ چلے، وہ پانچ دفعہ انیمیشن چلنے کے بعد stop ہو جائے گی۔ Duration, inside the timeline, اس کا speed ratio، مووی کتنی تیز چلنی ہے کتنی fast چلنی ہے۔ جس طرح آپ دیکھیں نا فاسٹ ریوائنڈ، آپ کو وہ سارا ایک جلدی سے موویز ہو جاتی ہیں عام کی فریمز کی نسبت۔ اسپیڈ ریشیو، اٹ از اے پراپرٹی وچ از ناٹ یوز ان موسٹ آفن، اٹ سیٹ دا اسپیڈ ریشیو آف دا اینیمیشن۔ لینئر کی فریم، لینئر کی فریم اینیمیشن، دا اینیمیشن پروگرس ایٹ اے کانسٹنٹ ریٹ آف دا سیگمنٹ ڈیوریشن۔ اف اے کی فریم سیگمنٹ ٹرانزیشن فرام 0 to 100 اوور اے ڈیوریشن آف 10 seconds، دا اینیمیشن شوڈ شوز ایچ کی فریم ان اے لینئر آرڈر with equal distribution. اگر آپ 0 to 100 تک ہیں اور آپ 10 آپ کے کی فریمز ہیں، کی فریم وہ ہوتا ہے جس میں آپ نے کام کیا ہوا ہوتا، تو 10 کے ساتھ وہ ایک لینئر بیہیویئر میں سب کو 10 سیکنڈ دے گا اینڈ ورک آؤٹ کرے گا۔ سمپل اسٹوری بورڈ ہے اسی طریقے سے، لیکن اب یہاں پہ آپ نے جو استعمال کرنا ہے وہ ڈبل اینیمیشن یوزنگ کی فریمز ہیں، اور اس کو بھی آپ کر ہی لیں یا آپ کر لیں گے، چلیں یہ آپ لوگ خود کر لیجئے گا۔ تو ڈسکریٹ کا بھی اسی طریقے سے تھا، اس کو آپ دیکھیں گے سم آپ ایک ہی چیز ہے سٹوری بورڈنگ اور اس کے ساتھ، تو یہ آپ کا یہ تینوں چاروں فنکشن جو ہیں وہ انفارم ہو جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ اینڈ اللہ حافظ۔